السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی فرینڈس، کیسے آپ سب لوگ؟ ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ، اندر ویڈیو۔ آئی ہوپ سو کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، ہم بھی اللہ کے کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ ہیں الحمدللہ۔ ابھی پہلے میں نے لیک ویو پارک، برڈس پارک کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، تو یہ بھی اسی کا ہی ایک دوسرا پارٹ ہے، امیوزمنٹ پارک۔ تو آج میں آپ کو وزٹ کروا رہی ہوں، تو کچھ بھی اسکپ مت کیجیے گا، بہت انٹرسٹنگ اور انٹرٹیننگ ویڈیو ہے جس میں بچوں کے لیے بہت سارے جھولے، بہت مزے مزے کیے، نہ صرف بچوں کے لیے بلکہ بڑوں کے لیے بھی بہت زیادہ رائڈز ہیں۔ آپ بھی ضرور وزٹ کیجیے، تو میں آپ کو وزٹ کرواتی ہوں۔ ٹھیک ہے۔